ہے وہ جنت یہ دیکھ لیتے ہیں کیا بات ہے کس کو ملتی ہے وہ جنت یہ دیکھ لیتے کس کو ملتی ہے وہ جنت یہ دیکھ لیتے کیونکہ آنے والی ہے قیامت یہ دیکھ لیتے آنے والی ہے قیامت یہ دیکھ لیتے یہاں سے لے کے پورے پنڈال کا شہر ادھر والے دیکھ لیتے ہیں کہ پہلا شہر چلی اللہ دربار جو ہے دربار قصر یزید میں جا کر تھوڑا سا کھیلو الفاظ کے ساتھ تھوڑا سا کہا سجاد میں قصر یزید میں جا کر سارے عوام کھڑی ہو کچھ بات لگ کے پھر بھی کم ہو جائے لیکن نہیں کھڑے تو میں بس ہاتھ کھڑا کریں اگر سمجھ آ جائے کہاں سجاد میں قصر یزید میں جا کر کس کے گھر کی ہے نبوت یہ دیکھ لیتے کس کے گھر کی سامنے چل پیسے ابے کو دکھانے پیسے لکیر کھینچ کے غازی نے کہا آگے بڑھو لکیر کھینچ کے غازی نے کہا آگے بڑھو لکیر کھینچ غازی نے کہا آگے بڑھو کتنی باطل میں ہے ہمت یہ دیکھ لکیر کھینچ کے غازی نے کہا آگے بڑھو کتنی باطل میں ہے ہمت یہ دیکھ غازی والا ہے غازی نے حسن حسن کا ہاتھوں میں چکے ذرا ہاں قیامت ہے حضور سید اللہ حبیب کی فرما رہے ہیں سر چکے سر چکے ہاتھ اٹھانا جا بخشی